ये मेरी तरफ से ईद मुबारक ठीक है शाबाश जाओ کچھ ایسے بچی بھی آئی ہوئے ہیں جن کے ماں باپ نہیں ہیں تو الحمدللہ اپنی وساط کے مطابق میں نے یہاں پر کافی بچوں کو کھلونے بھی دلوائے اور کھلایا پلایا بھی الحمدللہ مسیدار شربت دیتا میتے یا خیلی اگر پا ملے کی درہ شکیہ پا ملے کی دو سو روپا ملے کی ملاوی کی فار بازار کی پچاس روپے ملے کی بیس روپے کی لائے زبا اللہ دی پاکی برکت دلوا چیئے خوشحال یم یم دی یم یم الحمدللہ صبح صبح بن رہے ہیں سپیشل پراٹھے عید مبارک عید مبارک تینکیو ناشتہ کر لیا ہے یا نہیں نہیں انشاءاللہ بھی ناشتہ کریں گے ٹھیک ہے اور ابھی الحمدللہ کا میرا آملیٹ بن رہا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم رحمان رحیم السلام علیکم اس دو امید کے ساتھ کہ آپ سب لوگ خیر وعافیت سے ہوں گے جو لوگ بیمار اللہ تعالیٰ ان کو صحت کامل عطا فرمائے آمین اس دعا کے ساتھ آج کا ولا کرتے ہیں شروع الحمدللہ صبح ہو چکے ہیں ناشتہ ہم نے کر لیا ہے اور عید الفطر کا دوسرا دن آپ لوگوں کو بہت بہت مبارک ہو امید کرتا ہوں کہ کل والا ولاگ آپ کو بہت ہی زیادہ پسند آیا ہوگا کیونکہ بہت پیارے پیارے کومنٹس آ رہے تھے تو لے جی انشاءاللہ آج کا ولاگ بھی بہت ہی زبردست اور اسپیشل ہونے والا ہے لائک کمنٹس اور فرینڈ اینڈ فیملی کے ساتھ شیئر کرنا بچوں کے سیکنڈ ڈے کا ایڈریس دے کے ہاشر کا ایڈریس دے کے آپ ماشاءاللہ بہت ہی زبردست اور فینٹاسٹک اور محمد عباد کا دے کے تو بہت ہی زبردست اور فینٹاسٹک آئرہ کی سیکنڈ ڈے کا ایڈریس دے کے آپ ماشاءاللہ بہت ہی زبردست یہ دے کے آپ خوبصورت ایڈریس پہنا ہوا ہے اور یہ جناب دے کے آئرہ کی چوڑیاں بہت ہی خوبصورت چوڑیاں پہنی ہوئی ہیں اور اس سائٹ پر آئیشانی بھی اورنج چوڑیاں پہنی ہوئی ہیں ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ اور ماشاءاللہ عبیرہ نے بھی بہت ہی زیادہ خوبصورت کپڑی پی رہا ہے اس کے ساتھ ہے خوبصورت سی ڈول ہے لیکن یہ رو رہی ہے ولی ولی والا زہ واجیوہ والا شاہ بادا چلو ٹھیک زبردست اب خوش ہو گئی ہے جی اللہ فوٹو سیشن مکمل ہو گئی السلام علیکم غنی بھائی عید کا سیکنڈ ہے بہت بہت مبارک ہو غنی بھائی کیسے ہو بہت اچھا ہوں سمارٹ لگ رہا ہوں بہت عید کیسے گزر رہا ہے اچھا دوسرا دن بھی انشاءاللہ اچھا تازگی کے ساتھ گزرے گا چلو جی پلان ہے لیکن یہاں پر بچے کھڑے ہوئے ہیں آپ کے ساتھ پلان شیئر نہیں کر سکتے پھر یہ سمجھ جاتے ہیں غنی بھائی کے بچے کے لوگ کہاں جا رہے ہیں کل کا ولاگ آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا بچوں کے ساتھ تھا اور آج میں اور غنی بھائی آج اسپیشل ڈے ہے سیکنڈ ڈے ہے عید کا تو انشاءاللہ میں اور غنی بھائی گیدرنگ کریں گے آؤٹنگ کریں گے اور آپ کے ساتھ وہ مزے مزے کا آج کا سپیشل ولاگ انشاءاللہ شیئر کریں گے انشاءاللہ شہر کے لیے نکلے ہیں بہت خوبصورت موسم ہے کل ہم اسی وجہ سے آئی ہوئی تھی کہ بچوں کو لوکل میلہ اور آپ لوگوں کو بھی لوکل میلہ دکھائیں گے اور لوکل فیسٹیول دکھائیں گے لیکن انفارچونیٹلی کل لوکل میلہ نہیں لگا ہوا تھا اور ہم مجبوراً سٹی کے میلے کے اوپر اور فیسٹیول کے اوپر گئے آج انشاءاللہ سیکنڈ ڈے ہے تو یہاں پر لوکل میلہ لگتا ہے لوکل فیسٹیول لگتا ہے تو انشاءاللہ آج آپ کے ساتھ لوکل میلے کی کچھ خصوصی جھلکیاں انشاءاللہ شیئر کریں گے ہم بھی انجوائے کرتے ہیں اور آپ لوگوں کو بھی انجوائے کرا دیتے ہیں ہاں بس سبا کہنا دی لوکل میلے میں آئی ہوئے ہیں اور بہت ہی زیادہ رش ہو رہا ہے تو آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں فسٹ آف آل کچھ کھانے پینے کی چیزیں
لیمن کا تازہ اور فریز جوس یہاں پر دستیاب ہے ماشاءاللہ جی بہت ہی خوبصورت خوبصورت فیسٹیول شروع ہے زیادہ تر تعداد یہاں پر بچ چکی ہے بڑی بھی ہے لیکن بچے بہت ہی زیادہ ہیں اللہ جی لوکل فالودہ السلام علیکم تر مبارک شاہ یہاں پر ماشاءاللہ جی لوکل فالودہ تیار ہو رہا ہے اور بچے یہاں بیٹھ کے یہ کھا رہے ہیں مزے مزے سے اللہ جی بچوں کے ساتھ ساتھ بڑی بھی انجوائے کر رہے ہیں لوکل فالودہ ماشاءاللہ جی یہ دیکھیں لوکل فالودہ جی غنی بھائی انجوائے کرو یہ ماشاءاللہ جی چلو جی میرے لیے بھی ایک اسپیشل فالودہ تیار کر لیں ماشاءاللہ جی میں جی ٹنڈا ہے یا گرم یمی ہے اب بتائیں بہت زبردست آپ بھی کھائیں کھائیں الحمد للہ بہت ہی میٹھا اور خالص الائچی اور دودھ سے بڑی ہوئی کلفی ہے آپ اس سے اندازہ لگائے کہ یہاں پر بہت سے لوگ آئے ہوئے ہیں اور کھا رہے ہیں اس میں بہت ہی خاص بات یہ ہے کہ ایک منفرد ذائقہ ہے اس کا جو بچے بڑے یہاں پر آتے ہیں اور انجوائے کرتے ہیں اور کھا کے چلے جاتے ہیں چلو جی یہاں پر گرا گھر واہ جی واہ سبحان اللہ جی ہماری زبان میں اس کو بولتے ہیں گولی ڈنڈا آپ کی زبان میں کیا بولتے ہیں آپ نے کومنٹ کے ذریعے ضرور بتا رہے ہیں پٹان بھائی لوگ اس کو کہتے ہیں فالودہ حالانکہ فالودہ آئس کریم والا ہوتا ہے اس کو بولتے ہیں گولی ڈنڈا یہ دیکھیں آپ رنگ برنگے بھی ملا رہے ہیں کلر ماشاءاللہ جی زبردست سبحان اللہ زبردست یہ کریم گیا جی یہ دیکھیں لو گڑیا تو یہ بھی ایک قسم کا فوڈ ہے جو بچے بہت ہی زیادہ شوق سے کھاتے ہیں ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ سبحان اللہ شاباش شاباش بچے جی سارے بچوں نے کھلونے اٹھائے ہوئے ہیں دیکھیں جوری برے کھلونے ٹولو واغشت کرا خطا وانی کڑے بھائی کرا جس جگہ آپ دیکھیں تو سارے بچوں نے کھلونے اٹھائے اور فادر یہی فریاد کرتے ہیں کہ آج تو جیب خالی ہو گیا ہے جی دیکھیں یہاں پر کھلونے ماشاءاللہ اور یہاں پر فریزر بغیر بجلی سے چلنے والا فریزر یہاں پر ہے جو بچے یہاں سے بہت ہی زبردست جوس پی رہے ہیں یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ چلو جی انجوائے کرو ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ جی یہاں پر یہ بوتلیں ٹھنڈی ہو رہے ہیں برف کی ٹھنڈا پانی ہے جی اس میں یہ آپ دیکھیں برف ڈالا ہوا ہے اور اس میں یہ بوتلیں ٹھنڈی ہو رہی ہیں اور بچے بہت ہی شوق سے کھا رہے ہیں جی یہاں پر لال شربت سبحان اللہ واہ جی واہ ٹاٹر نہ دے دیا تھا ٹکا ٹکا نہ دے دی لوکل شاہی لال شربت ماشاءاللہ السلام علیکم وعلیکم السلام بھائی ٹاٹا پنگر واہ جی واہ گرما گرم جی گرما گرم ٹاٹا پنگر چپس ہائے ہائے ٹاٹا پنگر گرم ہے جی بالکل بالکل تازے ہیں سبحان اللہ جی ماشاء اللہ یا جی واہ واہ جی مشین ہائے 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 ٹاٹا تیس کا ڈالو جی ہائے ہائے ٹاٹا فنگر پرنٹ ٹاٹا بچوں کو کھلاؤ تاکہ عید تو ان بچوں کی ہے جی ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ السلام علیکم پپنجا پپنجا پنجا واہ جی واہ پپنجا پنجا چینا والا سامان پپنجا پنجا واہ جی واہ پانچ پانچ روپے کا جی ماشاء اللہ ملنگ بھائی کہہ رہے ہیں پانچ پانچ روپے واہ جی واہ پندرہ سو ستر روپے یہ بھائی اس نے خرچہ کیا ہوا ہے اپنے بچوں کے اوپر ہاں نہیں نہیں پندرہ سو روپے نے خرچہ کیا مزہ آ رہا ہے نہیں السلام علیکم دے ہاں عید ان بچوں کا ہے آپ نے یہ خرچہ کیا آپ کو اللہ تعالیٰ اس کا اجر دے گا عید بڑوں کا تو نہیں ان چھوٹوں کا ہے ان چھوٹوں کا عید ہے اس کو اجر دے گا آپ اس کو کھلاؤ پلاؤ اور حساب کتاب بھی نہیں بہت شکریہ سر بہت شکریہ بہت مہربانی بہت شکریہ
کو یہاں پر لوکل گاڑیاں دکھاتے ہیں لکڑیوں کی ادھر کی لوکل گاڑیاں بہت سے گاڑیاں ہیں یہاں پر ادھر کے آپ سارے لوکل بنی ہوئے ہیں ادھر کی جی بہت ماشاءاللہ جی یہ یہاں کے لوکل بنی ہوئے ہیں بھائی صاحب نے بنائے ہوئے داتا پلے جھوٹ کری دی ہاں اور آپ سو گاڑے دے تین سو روپے دو سو روپے اور پچاس روپے تین سو والا کون سا ہے یہ تین سو والا ہے یہ دو سو والا ہے یہ تین سو والا ہے ایک سو پچاس ماشاء اللہ جی بہت ہی زبردست اور خوبصورت کاریگری ہے الحمد للہ آپ کو یہاں پر خشک میوجات بھی ملیں گے سبحان اللہ جی سبحان اللہ آج موسم بھی کافی خوشگوار ہے اور نہر کنارے یہاں پر یہ میلہ یہ فیسٹیول لگتا ہے ہر طرف پر یہ خوبصورت درخت ہے ماشاءاللہ اور اس سائڈ پر ایک چھوٹا سا نہر بہ رہا والا نہر ماشاءاللہ مطلب کھیتوں کے درمیان یہ فیسٹیول لگتا ہے ماشاءاللہ بہت ہی زیادہ رش ہوتا ہے یہاں پر بچوں کی بڑوں کی بوڑھوں کی جوانوں کی سب لوگ یہاں پر آتے ہیں خوب انجوائے کرتے ہیں بچے کو آئس کریم دے دو یہاں پر ویسے ہی کھڑا ہے بولو بچے لے لو یہ میری طرف سے عید مبارک ٹھیک ہے شاباش جاؤ ایسے بچے بھی آئے ہوئے ہیں جن کے ماں باپ نہیں ہیں تو الحمدللہ اپنی وساط کے مطابق میں نے یہاں پر کافی بچوں کو کھلونے بھی دلوائے اور کچھ کھلایا پلایا بھی الحمدللہ ایک ہزار روپے انہوں نے جو ہے نا یہ خرچ کی ہوئے ہیں اس کی ڈول کے اوپر انہوں نے ایک ہزار روپے خرچ اللہ تعالیٰ اس کو اجر دے گا آپ کو ٹھیک ہے ان شاء اللہ اجڑی بھی تیار ہو رہے ہیں ماشاء اللہ جی جی بچے ابھی اجڑی کا آ رہے ہیں ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ چلو جی انجوائے کرو انجوائے کرو اختر بزشتہ ماشاء اللہ جی ماشاء چلو جی اجڑی کا ہو آپ یہ لوکل سواری ہے جی بچوں کی لوکل سواری ماشاء اللہ جی یہاں سے آپ لوگ ویو چیک کریں کسڑے جوڑی ہری کی کا نا یہاں کی لوکل سواری جو بچے اور بڑے سبھی انجوائے کرتے ہیں الحمدللہ چیکس بھی اس میلے کے اوپر آپ کو ملیں گے ڈب سو دی ہو چالیس پچاس چالیس پچاس چالیس باندھے ہوئے لگو پچاس ہوئے پچالیس اور کہے ماشاء اللہ جی پچاس روپے کا کہہ رہے ہیں اور چالیس روپے کا دے رہے ہیں ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ نہیں بھائی اپنے گھر کو چلا گیا اور میں اپنے گھر کو آ چکا ہوں ابھی تھوڑی دیر ریسٹ کر لے گئے کیونکہ کافی تک تین چار گھنٹے ہم میلے کے اوپر رہے امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہمارے ویلیج کا یہ میلہ یہ خوبصورت سی فیسٹیول آپ کو بہت ہی زیادہ پسند آیا ہوگا اگر پسند آیا ہے تو لائک کمنٹس اور شیئر ضرور کریں اسی کے ساتھ اپنے بھائی حفیظ اللہ کو دیجیے اجازت بہت سارے دعاؤں کے ساتھ کہ آپ جائیں بھی رہے خوش رہے آباد رہے ہمیں اپنے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں لائک کمنٹس اور شیئر ضرور کریں اللہ حافظ